إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك وإلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون میرے محترم بھائیو دین اسلام عدل و انصاف حقوق و معاملات بلکہ ایک کامل دین ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے ہر ایک کے حقوق کی حفاظت فرمایا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوت کا ابتدائی دور تھا اسی وقت سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو جہاں توحید اور اللہ کی عبادت کی دعوت دیتے تھے وہیں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت میں یہ بھی شامل تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو رشتے جوڑنے کا حکم دیا کرتے تھے رشتے داری کو سنبھالنا رشتے ناتوں کا خیال کرنا رشتوں کو جوڑنا یہ ایک ایسی نیکی ہے جس کے کرنے والے کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو یہ چاہتا ہے کہ اس کی عمر میں برکت ہو اسے زیادہ سے زیادہ رزق ملے اسے چاہیے کہ وہ اپنے رشتہ داروں کو جوڑے رشتوں کے کاٹنے کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار حدیثوں میں بڑی سخت وعیدیں سنائی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے رحم کو پیدا کیا یعنی رشتہ داری کو اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اس سے کہا کہ جو تجھ کو جوڑے گا میں اسے جوڑوں گا اور جو رشتہ داریوں کو کاٹے گا میں اسے کاٹ کر رکھ دوں گا صلہ رحمی رشتہ داری کا احترام رشتہ داریوں کا مقام و مرتبہ اسلام میں بہت اونچا اور بہت بڑا ہے بلکہ ایسا شخص
جو رشتہ داریوں کو کاٹتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ حکم دیا ہے کہ ہم اس کے ساتھ بھی رشتہ داری کو نبھائے رکھیں. اور رشتہ داری آدمی کی جس سے جتنی زیادہ قریبی ہوتی ہے اس کا مقام اور مرتبہ اسلام میں اتنا ہی زیادہ اونچا اور اتنا ہی زیادہ بڑا ہوتا ہے. اس دنیا میں آدمی کا سب سے قریبی رشتہ دار اس کے ماں اور اس کے باپ ہیں. ماں باپ کا مقام, ماں باپ کا مرتبہ, ماں باپ کا درجہ اتنا اونچا ہے کہ آدمی اس مقام اور مرتبے کو صحیح طور پر سمجھ بھی نہیں پائے گا. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں کئی مقامات پر اپنی عبادت کے ساتھ ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری کو جوڑ کر بیان فرمایا ہے. اللہ رب العالمین سورة الاسراء میں فرماتا ہے وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. تمہارے رب کا تمہارے حق میں یہ فیصلہ ہے کہ اس کے سوا کسی کی عبادت مت کرو اور اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اللہ تبارک و تعالی نے پہلے توحید کا حکم دیا, توحید کے حکم سے فارغ ہونے کے فوراً بعد اللہ تبارک و تعالی نے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیا. مزید اس حکم کی تاکید کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف. اگر تمہارے ماں باپ میں سے دونوں یا ایک بڑھاپے کی حالت میں تم تک پہنچ جائیں تو تم انہیں اف تک نہ کہو. فلا تقل لهما اف, تو تم ان کو اف تک نہ کہو. ولا تنہرهما, انہیں زور سے بات مت کرو, انہیں مت ڈانٹو. وقل لهما قولا کریما, اپنے ماں باپ سے جب بھی بات کرو نرمی کے ساتھ بات کرو. واخفض لهما جناح الذل من الرحمه, رحمت اور شفقت سے اپنے پہلو کو ماں باپ کے لیے جھکا دو. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, اور ان کے حق میں اللہ سے دعا کرتے رہو کہ اے اللہ جس طریقے سے میرے ماں باپ نے میرے لڑکپن میں مجھے پالا پوسا ہے اسی طریقے سے تو بھی ان پر رحم فرما. تو میرے محترم بھائیو, قرآن مجید کی اس سورت اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ماں باپ کے کئی حقوق بتلائے ہیں. سب سے پہلا حق اللہ تبارک و تعالی نے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا بتلایا ہے. حسن سلوک, اچھے سلوک کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اپنے ماں باپ کے ساتھ کوئی ایسی حرکت نہ کرے جس حرکت سے ماں باپ کو تکلیف پہنچے, کوئی ایسی حرکت جس حرکت سے ماں باپ کو تکلیف پہنچتی ہے. شریعت اسلامیہ میں اسے ماں باپ کی نافرمانی یا حقوق الوالدین کہا جاتا ہے, جو کہ ایک بڑا گناہ ہی نہیں بلکہ بڑے گناہوں میں سے ایک بہت بڑا گناہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گناہوں میں سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بڑا گناہ اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک کرنا ہے. پھر کہا گیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد سب سے بڑا گناہ کیا ہو سکتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ تم اپنے ماں باپ کی نافرمانی کرو. پھر کہا گیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماں باپ کی نافرمانی کے بعد بڑا گناہ کیا ہو سکتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماں باپ کی نافرمانی کے بعد بڑا گناہ یہ ہے کہ تم اپنے بچوں کو جان سے مار دو.
میرے محترم بھائیو اس حدیث پر آدمی غور کرے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کو قتل کرنے سے بڑا گناہ ماں باپ کی نافرمانی اور ماں باپ کا دل دکھانا بتلایا ہے. اس لیے آدمی اس گناہ کو حقیر نہ سمجھے, اس گناہ کو معمولی نہ سمجھے, بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں رضا الرب فی رضا الوالدین, ماں باپ کی خوشی میں اللہ تبارک و تعالی کی خوشی ہے, ماں باپ کی ناراضگی میں اللہ تبارک و تعالی کی ناراضگی ہے. ماں باپ کا مقام, ماں باپ کا مرتبہ اللہ رب العالمین کے پاس اتنا اونچا اور اتنا بڑا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یمن سے ایک آدمی آتا ہے, کہتا ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ کی رضا مندی کے خاطر آپ کے ساتھ مل کر مشرکین سے جہاد کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کیا تیرے ماں باپ زندہ ہیں؟ وہ آدمی کہتا ہے ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ زندہ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جاؤ جا کر اپنے ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری کرو, یہی تمہارا جہاد ہے. دوسری روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آتا ہے, کہتا ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کے ساتھ مل کر جہاد کرنا چاہتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے پوچھتے ہیں تیری ماں با حیات ہے؟ وہ آدمی کہتا ہے ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میری ماں زندہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جاؤ جا کر اپنی ماں کی خدمت کرو. آدمی دوسرے طرف سے آتا ہے, کہتا ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی رضا مندی کے خاطر میں آپ کے ساتھ مل کر دشمن سے لڑنا چاہتا ہوں, مجھے اجازت دے دیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تیری ماں زندہ ہے؟ وہ صحابی کہتے ہیں ہاں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میری ماں با حیات ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم اپنے ماں باپ کی اطاعت اور خدمت کرو. آدمی تیسری طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سے آتا ہے, کہتا ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کے ساتھ مل کر جہاد کرنا چاہتا ہوں, مجھے جہاد کی اجازت دے دیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم